बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, पाकिस्तान से खबर यह है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर से मुलाकात हुई है। और ये मुलाकात ऐसे वक्त में हुई जब इमरान खान के केसेस का फैसला रोक लिया गया, इसे सुनाया नहीं जा रहा। अमेरिका में तब्दीली हो रही है और फिर मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म कहता है कि कुछ वसवसे हैं जो मेरे दिल में आते हैं, ये वसवसे सिर्फ वसवसे रहेंगे या फिर एक भयानक ख्वाब शहबाज शरीफ के लिए बन जाएंगे। पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के राब्तों के हवाले से तो आपने बहुत सारी खबरें सुनी होंगी। बैरिस्टर सैफ, बैरिस्टर गौहर और फिर पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत में वज़ीर दाखिला और इसके अलावा आज़म सवाती इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेकर और फिर अलीमीन गंडापुर भी जेल में गए। और ये तमाम पैगामात तहरीक इंसाफ की ताकत को तोड़ने के लिए था। लेकिन कोई एक्सपेक्ट ये नहीं कर रहा था कि ऐसी खबर सामने आएगी जिसकी तरदीद बैरिस्टर गौहर ने किसी हद तक तो की, लेकिन जो लोग उस मुलाकात के अंदर मौजूद थे उन्होंने इस हवाले से बड़ी गवाही दे दी है। और ये मुलाकात हुई और कोई ये भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात डायरेक्ट जो है वो आर्मी चीफ से करवाई जाएगी, जिसकी तरफ पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जो है वो देख रही हैं। अब खबर क्या है, अलीमीन गंडापुर और फिर उसके साथ साथ जो गवर्नर केपी के हैं फैसल करीम कुंडी, वो बैठे हुए हैं और दरमियान में आपको आर्मी चीफ नजर आएंगे और एक तरफ आपको फौज के एक आला अफसर नजर आएंगे और दूसरी तरफ जो है वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब बैठे हुए हैं। तो इस तस्वीर को लेकर बहुत ज़्यादा बिजलियां गिरी पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर, क्योंकि वो ये नहीं चाहते थे कि कोई ऐसा दिन हमें देखने को मिले जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतना करीब होगी कि आपके और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो फासला है वो सिर्फ एक मेज़ का रह जाएगा। और ये मेज़ भी बड़ी टेबल नहीं है, बल्कि छोटी सी एक टेबल है। तो ये बातें अभी हो ही रही थी, तो उसके साथ ही ये खबर आ गई कि बैरिस्टर गौहर की भी मुलाकात हुई है और जो सियासी ओहदेदार थे उनसे ये मुलाकात हुई और काफ़ी देर मुलाकात जो है वो जारी रही है। अब क्लेम ये भी किया जा रहा है कि एक तवील नशिस्त हुई, इसकी तफसीलात जो है वो बैरिस्टर गौहर को यकीनी तौर पर मालूम होंगी। लेकिन अगर आप पहले जो बयानात चल रहे हैं बैरिस्टर गौहर के, जो गवाह थे उनकी स्टेटमेंट को आप ज़रा देखें तो आपको पता चलेगा कि वहाँ का टेम्परेचर क्या है और किस किस्म के सवालात हुए होंगे और पाकिस्तान के अंदर इमरान खान का मुकदमा क्या आर्मी चीफ के सामने बैरिस्टर गौहर ने रखा या नहीं रखा। पहली चीज़, बैरिस्टर गौहर इस हवाले से कहते हैं कि जी मुलाकात नहीं हुई, उन्होंने साफ इनकार कर दिया। लेकिन जब सहाफ़ियों से इस मुलाकात की तफसील के हवाले से पूछा गया तो वो बगैर जवाब दिए वहाँ से चले जाते हैं। फिर एक और ख़बर भी व्यूअर्स, इसमें पाकिस्तान के जो इस्लामाबाद और जो आपकी वजारत दिफा की बीट को कवर करते हैं सहाफ़ी, वो ये बताते हैं कि बैकडोर राब्ते बहुत देर से जारी हैं और वो तमाम लोग जिनके ऊपर एक सवाल आप अक्सर उनके हवाले से पूछते हैं कि ये इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हैं, ये खबरें आपको वो लोग देते रहे। और अब इन बैकडोर राब्तों के हवाले से इस मुलाकात के बाद उसके ऊपर मोहर लग गई कि जो मुज़ाकरात हैं, हुकूमत एक डाकिए का काम कर रही है, असल मुज़ाकरात जो हैं वो कहीं और हो रहे हैं। और फिर ये भी क्लेम किया जा रहा है इस्लामाबाद के मुख्तलिफ हलकों में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर सख्तियाँ कम हो जाएंगी, यानी प्रेडिक्ट किया जा रहा है। लेकिन अल-कादिर ट्रस्ट केस में सज़ा इमरान खान को जो है वो दे दी जाएगी। फिर मैं आपके सामने पहले ये जो वाक़यात की टाइमलाइन रख दूं और फिर जो मेरे पास खबर है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जब इस हवाले से फैसल करीम कुंडी साहब से पूछा गया तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि बैरिस्टर गौहर भी दिन के उजाले में मौजूद थे। इसके अलावा अगर कोई मुलाकात हुई है तो मैं इस हवाले से कुछ नहीं कह सकता, लेकिन जो मुलाकात दिन की रोशनी में हुई मैं उसकी गवाही देता हूँ। एम एल वली ने भी इस बात की तस्दीक की कि बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से जो है वो मुलाकात हुई है। अब जो अहम सवालात इस मुलाकात के हवाले से जुड़े हुए हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से बैकडोर चल रहे हैं, जिसका इल्म जो है पाकिस्तान की हुकूमत को नहीं है। फिर दूसरी चीज़ कि बैरिस्टर गौहर की इस्टेब्लिशमेंट के किसी नुमाइंदे से भी तो मुलाकात हो सकती थी, इससे पहले भी तो हुकूमत में जो लोग हैं जो इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हैं लेकिन हैं हुकूमत में, वो पैगाम लेकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का तहरीक इंसाफ की क़यादत के पास जाते रहे। लेकिन अब इसकी टाइमिंग, इसको अगर आप देखें तो वो इम्पॉर्टेंट है कि अब ऐसा क्या हुआ कि बैरिस्टर गौहर की आप मुलाकात डायरेक्ट जो है वो आर्मी चीफ के साथ करवा रहे हैं। और फिर ये भी क्लेम किया जा रहा है कि गलत फहमियाँ जो है वो दूर हो गई हैं। मैं व्यूअर्स आपको एक लम्हे के लिए यहाँ पे रोकूंगा ये वाक़यात की एक जो ट्रेल है आगे बढ़ने से पहले, कि कुछ दिन पहले फैसल वाडा ने ये कहा था
बैरिस्टर गौहर के कंधे पर हाथ रख के कि यार ये शरीफ बंदा है, मेरा भाई है, बहुत अच्छा बंदा है, तो एकदम से अगर बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हो रही है, मुझे तो कोई इस पे हैरानी नहीं है, क्योंकि बैरिस्टर गौहर के ऊपर संजीदा नोयत के सवालात उठाए गए। और किसने उठाए? खानदान के लोगों ने। अलीमा खान मुसलसल उन पर तनकीद कर रही थी, पार्टी के अंदर जितने लोग थे बैरिस्टर गौहर के किरदार पर हमेशा तनकीद करते रहे। तो मुझे ऐसा लगता ये है कि जो मेरी गुफ्तगू हुई और जो मेरी असेसमेंट है कि शायद इनकी रेलेवेंस बढ़ाने के लिए और एक ऐसा शख्स जो यस सर करता है उसको आप मुलाकात करवाते हैं और उसकी एकदम से लाइमलाइट में वो आपको शख्सियत जो वो नज़र आती है। तो बैरिस्टर गौहर के ज़रिए कुछ मकासद हासिल करने चाहेंगे, क्योंकि बाकी आपको हार्ड लाइनर्स नज़र आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, और वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। दूसरी चीज़, जब आप पार्लियामेंट के फ्लोर पर देखते हैं ना, तो आपको ख्वाजा आसिफ की जहर भरी तकरीरें नज़र आएंगी। तलाल चौधरी मुसलसल तनकीद कर रहे हैं, एहसन इकबाल जो हैं वो अपोजिशन के ऊपर हमले कर रहे हैं, और फिर बाकी लोग जो टेलीविजन पर जिन्हें मौका मिलता है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट से जो है मुज़ाकरात के हक में नहीं है। वो कहते हैं कि पहले आप हमारे से इत्तेहाद करें, फिर जाकर जो है हम इनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करेंगे। दूसरी चीज़ जो इसके अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान की हुकूमत के जो वसवसे थे वो इस मुलाकात के बाद अब एक भयानक ख्वाब बन गया। उनको मालूम था कि ये बैकडोर राब्ते जो है वो हो रहे हैं, और बैकडोर राब्ते इसलिए किए जा रहे हैं ताकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी बताया जा सके कि जनाब जो हुकूमत दे सकते हैं वो हुकूमत छीन भी सकते हैं, और वैसे भी आपकी कारकर्दगी जो है वो कोई इतनी बेहतर नहीं है। आपने मरीम की तकरीरों को देखा, जहर भरा हुआ था। आपने पंजाब में जितने भी लोग जुबान खोलते हैं वो बार बार 9 मई की बात करते हैं, तो 9 मई को इन्होंने बुनियाद बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाना शुरू कर दिया। लेकिन मैं ये समझता हूं कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात कोई ठंडी हवा का झोंका नहीं है, और ये वही शख्सियात हैं जो हमेशा से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के करीब रहे और जिनके ऊपर सख्त किस्म के सवालात जो हैं वो घर के लोग उठा रहे थे कि इनके बयानात इमरान खान को रिहाई से दूर कर रहे हैं और ये किसी और की नुमाइंदगी करते हैं। तो आज इनकी रेलेवेंस बढ़ाने के लिए हमें यकीनन ये मुलाकातें भी नज़र आ रही हैं, और ऑब्वियसली अगर इमरान खान को और गलत फहमियाँ दूर करने के लिए मुलाकातें हुई, कोई बर्फ़ पिघल रही है और सब कुछ हो रहा है, तो खान साहब को सजाएं देने की क्या बात है? जो सहाफ़ी आपको मुसलसल ये कह रहे हैं ना कि देखें जी बर्फ़ पिघलेगी, इमरान खान की सख्तियों में कमी आएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो लोग मज़े कर रहे हैं ना तहरीक इंसाफ के अंदर, जो बाहर फिर रहे हैं वो मज़े ही कर रहे हैं। असल मामला है कि इमरान खान की रिहाई, लेकिन साथ ही साथ ये खबर भी दी जाती है इन तमाम सहाफ़ियों की तरफ से कि इमरान खान को सज़ा सुना दी जाएगी। तो जब सज़ा सुना दी गई, सब कुछ हो गया, तो फिर कौन सी ठंडी हवा का झोंका? ये सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। इमरान खान जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जब भी कुछ संजीदा मुज़ाकरात होंगे तो वो सिर्फ इमरान खान से होंगे। ये सिर्फ मैसेंजर्स हैं। जैसा हुकूमत एक डाकिया बनकर काम कर रही है, उसी तरह बैरिस्टर गौहर भी एक डाकिया बनकर ऑब्वियसली मुलाकातें कर रहे होंगे। लेकिन एक चीज़ जो पॉजिटिव है कि चलें कम अज़ कम इस हद तक मुलाकात ज़रूर हुई। ये नून लीग को परेशान करने के लिए मुलाकात मैं इस नज़रिए से देखता हूँ कि काफ़ी है, क्योंकि वहाँ पर लोगों की नींदें जो हैं वो हराम हो गई हैं, और आपको उनकी गुफ्तगू में इसकी एक झलक भी नज़र आएगी, क्योंकि वो मुलाकातें नहीं करवा रहे, वो मुज़ाकरात को आगे नहीं बढ़ा रहे, और फिर जिन्होंने मामला सेट करने थे उनकी मुलाकात जो हो रही है। आप जस्ट इमेजिन करें बैरिस्टर गौहर जो पूरी इक्वेशन में कहीं आपको नज़र नहीं आते, एकदम से उनकी डायरेक्ट मुलाकात जो है वो आर्मी चीफ के साथ जो है करवा दी जाती है। दो ही वजूहत हो सकती है ना, या उनका बंदा, या फिर यस सर, या फिर एक ऐसा बंदा जिसकी रेलेवेंस बढ़ाने के लिए और वक्त आने पर उसे इस्तेमाल कर लिया जाए, तो उसको जो है मज़ीद लाइमलाइट में लाकर बिठाया जा रहा है। व्यूअर्स, इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने ये बात ये भी याद रखनी है कि 20 जनवरी को अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो तकरीब हल्फ बर्दारी है वो अपना हल्फ उठाएंगे, और इसके बाद पाकिस्तान के ऊपर दबाव बढ़ सकता है। तो व्यूअर्स, अगर कोई ये समझता है कि डोनाल्ड ट्रंप के आने से अमेरिका इमरान खान की रिहाई के बारे में सवाल नहीं करेगा, तो मेरा ख्याल है कि वह हमको की जन्नत में रह रहा है, क्योंकि अमेरिका जानता है कि पाकिस्तान को अब किस मुद्दे पर उन्होंने किसी भी मामले के हवाले से एंगेज करना है, और इमरान खान का जो रोल होगा उनकी रिहाई को लेकर इसे किस तरह से वो वक्त आने पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अमेरिका से दबाव आएगा, बिल्कुल आएगा जी। लेकिन एक और काम आज ये हुआ कि अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी के तर्जुमान है जी जॉन कर्बी, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की कि पाकिस्तान कभी भी अमेरिका का हकीकी इत्तेहादी नहीं रहा, और ना ही इसके साथ कोई बाज़ाब्ता मुआहदा हुआ। और फिर जॉन कर्बी ने वाशिंगटन में बाइडेन इंतज़ामिया की खारजा पॉलिसी के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये वजाहत की
کہ اگرچہ پاکستان کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف مشترکہ کارروائیاں کی گئی مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ پاکستان امریکہ کا اتحادی ہے. سر تسی ذرا اپنی تاریخ جا کر چک کے دیکھ لو, دہشت گردی یہ 9/11 کے بعد جو کچھ پاکستان کے اندر ہمارے اڈے اور سب کچھ جو استعمال کیا, ہماری تو فوج کو بھی استعمال کیا گیا, ہماری سرحدوں کو استعمال کیا گیا, ہماری ہواؤں کو استعمال کیا گیا, اور ہماری جو ایئر سپیس تھی آپ اسے مسلسل استعمال کر رہے ہیں. تو جا کر تاریخ دیکھ لیں کہ پاکستان ہمیشہ سے اتحادی رہا. اور ہاں یہ الگ بات ہے کہ بائیڈن حکومت جو تھی وہ پاکستان کو اپنا ایک طرح سے جو ان کی ٹریٹمنٹ تھی وہ ملازم سمجھتی تھی, غلام بنانا چاہتی تھی, اور اس غلامی کی زنجیر جو ہے وہ عمران خان نے توڑ دی. تو اگر جان کربی یا بائیڈن انتظامیہ میں سے کوئی خارجہ پالیسی کے حوالے سے آپ کو ایسا بات کرتا ہوا نظر آتا ہے تو یقیناً یہ جاتے جاتے کچھ چیزیں آنے والی حکومت کے لیے چھوڑ کر جا رہے ہیں اور ایک کنفیوژن کریٹ کرنا چاہتے ہیں. یہی پاکستان کے تناظر میں یہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے جاتے جاتے کر رہی ہے. اب ویورز کچھ سوالات ہیں اور یہ اس ملاقات کے تناظر میں کہ آپ کی ملاقات ہوگی آرمی چیف سے, اب کیا ہوگا آگے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کے سیاسی رہنما کو چھوڑا جائے گا؟ سب سے اہم سوال ہے. آپ نے مدعا اٹھایا بیرسٹر گوہر جو آپ کی طویل نشست ہوئی, یہ ان کے لیے سوال ہے. کیا عدالتوں سے دباؤ جو ہے اٹھ جائے گا؟ یہ بھی ایک انتہائی اہم سوال ہے. اور پھر کیا اسٹیبلشمنٹ الیکشن کا وعدہ کرے گی کہ ٹھیک ہے جناب جو کچھ ہو گیا, مینڈیٹ چوری ہوا, ہم آپ کو الیکشن دیتے ہیں آپ آئیں, یا پھر یہ کہا جائے گا کہ سسٹم کو چلنے کی گارنٹی مانگی جائے گی کہ 2029 تک جس سسٹم چلنے دیا جائے, عمران خان کی رہائی کی کیا کوئی گارنٹی دے گا؟ تو یہ تمام سوالات ہیں اس ملاقات سے جڑے ہوئے کہ مانگا کیا گیا, یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس کا مقصد کیا تھا. کیونکہ ویورز اس سے پہلے علی بن گنڈا پور بھی کہہ چکے ہیں کہ آرمی چیف سے جب میری ملاقات ہوئی اور وہاں پر جب وہ شہباز شریف صاحب سے ڈیبیٹ شروع ہوتی ہے تو انٹروین آرمی چیف نے کیا تھا, جنرل عاصم منیر نے, اور نے کہا تھا کہ آپ کے مذاکرات ہو رہے ہیں اور یہ معاملہ آپ وہاں پر جا کر اٹھائیں اور اسے طے کریں. تو اس تناظر میں آپ کو اس پوری ملاقات کو دیکھنا ہے. یہ حکومت ڈاکی کا کام کرے گی اس لیے وہ پریشان ہے, اور دوسری طرف سے آخرکار بیرسٹر گوہر ہی کیوں؟ اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کے نزدیک بیرسٹر گوہر ہی کو کیوں چنا گیا. کیا یہ آسانی سے مان جاتے ہیں یا پھر یہ انہی کا ایجنڈا لے کر عمران خان کو منانے کی کوشش کریں گے؟ آپ اپنے کمنٹس ویورز ضرور بھیجیے گا اس موضوع کے اوپر. میں اب آپ کو یہ ویورز خبر یہ بھی دے دوں کہ بلاول زرداری صاحب ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب میں جا رہے ہیں جی, اور انہیں باقاعدہ طور پہ ایک دعوت نامہ موصول ہو گیا ہے. اچھا, امریکہ میں جو لوگ رہتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں, اور یہ بات شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی کی, کہ اس میں زیادہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے. اور انہوں نے تو خیر لفظ یہ استعمال کیا کہ پیسے دے کر کوئی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلبرداری میں شرکت کر سکتا ہے. مختلف پیکیجز ہوتے ہیں جن میں کیبنٹ ممبرز ہیں, کانگریس کے اراکین کے ساتھ کھانا بھی کھایا جا سکتا ہے. تو ڈیفینیٹلی انہوں نے کچھ جو بات کی ہے اس حوالے سے جو ہمارے امریکہ کے دوست ہیں وہ کنفرمیشن ہمیں دے سکتے ہیں. اور اوبیسلی جی اس کی ایک پولیٹیکل سگنیفیکنس بلاول زرداری صاحب تو ضرور اسے استعمال کریں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں جی میں بہت ریلیونٹ ہوں. ماضی میں نواز شریف صاحب بھی یہ کام کرتے رہے, پاکستان کے بہت سارے جنرلز جو ہیں وہ بھی یہ کام کرتے رہے, ایکسٹینشن کے لیے امریکہ بھاگتے رہے. نواز شریف صاحب کی تو یہ خواہش تھی کہ انہیں ڈنر پہ بلایا جائے اور ایک تصویر جو ہے امریکہ کا صدر جو ہے باہر آ کر ان کے ساتھ بنوا لے, میڈیا کھڑا ہے. تو انہوں نے یہ کام نہیں کیا. وہ کرنا کیا چاہتے تھے کہ تصویر بنوا کر وہ پاکستان میں آ کر نا یہاں پہ جرنیلوں کے اوپر ذرا روب ڈالیں گے کہ دیکھو میری نا امریکہ سے بات ہو گئی اور تم کون ہوتے ہو. لیکن انہوں نے تصویر نہیں بنائی, اور یہی کام اب زرداری صاحب کا بیٹا کرنے جا رہا ہے کہ دیکھو میری دنیا کے سب سے طاقتور ترین شخص کے ساتھ جو ہے ملاقات ہوئی اور مجھے دعوت نامہ آ گیا اور اب میں ملنے جا رہا ہوں, تو اب بس تم سب لوگ تیار ہو جاؤ اور اگلا ملک کا وزیر اعظم میں ہی ہوں. تو ہمیں تو یہ تاثر جو ہے وہ دینا چاہتے ہیں اور امپریس کرنا چاہتے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب کو, اور یہ ان کی خواہش ہوگی. ویورز آج ایک اور بھی برطانیہ کے اندر ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور ایم پیز برطانوی ایم پیز سے ملاقات تھی. شہزاد اکبر, زلفی بخاری اینڈ ریسٹ آف دا کمپنی واز ان برٹش پارلیمنٹ, اور چیکو بھائی کو وہاں پہ باہر روک لیا گیا, ان کو اندر نہیں جانے دیا گیا, اور پتہ ہی چلا کہ جناب اندر جانے کی اجازت نہیں تھی. پھر انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا ان تمام لوگوں سے جو اس کے آرگنائزر تھے. وہ کہتے ہیں جناب یہ کون لوگ کروا رہے ہیں اور اس کا ہمارے پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور بتایا بھی جاتا ہے کہ انیل بسرت واز دیئر, شاید وہ بھی نہیں جا سکے, لیکن یہ ایک گیدرنگ تھی جس میں 26 نومبر کو اسلام آباد کے اندر جو کچھ ہوا اس پر ایک تو فوجی ٹرائل اور پاکستان میں جاری جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوتی رہی ہیں اس کے حوالے سے برطانوی
ممبر پارلیمنٹ کو جو ہے وہ بریفنگ دی گئی ہے، اور اکثر اس کے اندر جو ایم پیز تھے وہ سارے گورے ہی تھے. تو دیٹ از سم تھنگ وچ پاکستان تحریک انصاف اس برطانیہ کا جو چیپٹر ہے اس نے اچیو کیا. بتایا یہ بھی جاتا ہے جی کہ اس کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بھی ایک انٹرسٹنگ بات ہے، اور یہ صرف اوورسیز پاکستانی ہیں جو یہ کر رہے تھے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے اس قسم کی کوئی جو ہے وہ چیز نہیں کی گئی. آپ کو میں ویورز ایک اور بھی خبر دے دوں، اور یہ آپ کے لیے اڈیالہ جیل سے خبر ہے. اور اس خبر کے مطابق آج ملاقات ہوئی فیصل چودھری کی عمران خان سے، اور اس ملاقات کے اندر فیصل چودھری صاحب سے سوال ہوا. عمران خان نے کہا کہ یار یہ او والا ڈرامہ کیا ہے؟ تو فیصل چودھری یہ بتاتے کہ میں نے بتایا کہ شہباز شریف صاحب نے ایک تقریر کی، اور اس میں کہا کہ وہ گئے اور انہوں نے دیکھا کہ فیکٹری کے اندر لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور احتجاج کیسے ہو رہا تھا. تو کہتے ہیں میں نے پھر او کر کے دکھایا انہیں. تو خان صاحب کی جو مسکراہٹ تھی اور وہ ہنسی میں تبدیل ہو گئی، اور پھر کافی دیر تک ہنستے رہے. پھر فیصل چودھری نے پھر اس پہ ٹویٹ بھی کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کی بونگیاں اڈیالہ جیل میں قائم کمرہ عدالت میں او کی آوازیں آئی. آج اڈیالہ جیل میں پیشی پہ آئے ہوئے ورکرز نے خان کو دیکھا اور او کی آوازیں نکال کر احتجاج کیا، اور خان صاحب دل کھول کر ہنسے اور عدالت میں کہہ کے لگ گئے. اچھا، اب خان صاحب نے نا کچھ باتیں کہی ہیں. اب یہ او والا احتجاج جو ہے وہ تو خیر پیروڈیز اس قسم کی اور میمز پاکستان میں بنتی ہیں. مذاق اس قوم کو آپ نے بنا کر رکھ دیا. عمران خان کی گفتگو کیا ہے، اور 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کیا کرنے جا رہی ہے؟ پوری پارٹی کو عمران خان نے یہ پیغام دیا کہ 8 فروری کو یوم سیاہ منائیں. اس کی تیاریاں آج سے ہی شروع کر دی جائیں. چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ کی مدت ختم ہو رہی ہے. اگر آرٹیکل 6 اس ملک میں کسی پر لگنا چاہیے تو سکندر سلطان راجہ ہے. ویورز، اس تناظر میں بھی آپ کو دیکھنا ہے کہ جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے، سکندر سلطان یاد رکھیے گا، جس دن کرسی سے اتر گیا یہ بندہ اسی دن اس کے برے دن شروع ہو جائیں گے. یاد رکھیں، وہ دن اس کے لیے خطرناک ہوگا، کیونکہ پاکستان میں اس کے حوالے سے میں تو ایک موومنٹ چلتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، اور اس ملک کے اندر جمہوریت کو شاید پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا، چونکہ وہ تو 77 برسوں سے یہی کرتے آ رہے ہیں. پاکستان کے سیاستدانوں نے جو اس کے میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ نقصان سیاستدانوں نے پہنچایا، اس سے زیادہ اگر تاریخ میں کسی نے نقصان پہنچایا تو وہ یہ شخص ہے. اور اس کی کرسی پر رہنا اس کی بقا کی علامت ہے. جس دن یہ کرسی سے اترے گا اس کا بہت برا حال ہونا ہے. پروٹوکول میں پھرتا ہے نا، اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا، اور پاکستان کی عوام سوال کرے گی نا. اور پھر یہ جو آرٹیکل 6 کی بات کی جا رہی ہے، یہ یقیناً سکندر سلطان راجہ پہ ضرور لگنا چاہیے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے اسد عمر اور عمر ایوب کو اپوزیشن جماعتوں سے رابطہ کرنے کی ہدایت کی ہے. اپوزیشن جماعتوں سے رابطہ کر کے انہیں مذاکراتی عمل اور ہماری سیاسی پوزیشن سے متعلق اہتمام میں لیا جائے. ایک تو جی خان صاحب نے باقاعدہ طور پہ یہ کہا ہے کہ فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے آپ نے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرنی، تنقید نہیں کرنی، اور تمام لوگ خاموش رہیں، کیونکہ انہوں نے کہا کہ کے پی میں ایک جعلی حکومت ہے. تو خان صاحب نے ان کو ایک تو روک لیا ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ جی حکومت کی جانب سے جوڈیشل کمیشن کی مخالفت کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی، ماں سوائے اس کے کہ وہ خود اس واقعے میں شامل تھے. ظاہر بات ہے جی سارے ننگے ہو جائیں گے، مزید ننگے ہو جائیں گے. اور نیب ترامیم کر کے قاضی فیض عیسیٰ نے میوچل لیگل اسسٹنس کی قانونی حیثیت کو ختم کیا، چونکہ وہ خود اس کے بینیفیشری تھے. قاضی فیض عیسیٰ کی لندن میں جو پراپرٹیز ہیں اس کا انہوں نے حساب نہیں دیا. بالکل جی ایسا ہی ہوا. ججز اس میں ملے ہوئے تھے اور کہا گیا کہ ججز اور ان کے بچوں کی جائیدادوں کے بارے میں آپ نہیں پوچھ سکتے. اور پھر شاید پاکستان کے اندر میں واحد وہ شخص ہوں جس نے آپ کو قاضی فیض عیسیٰ کی وہ پراپرٹیز دکھائی. کسی کو ہمت نہیں ہوئی جی. اور یہ ان دنوں کی بات ہے جب قاضی صاحب بہت مضبوط تھے، اور ہم نے آپ کو وہ ایک ایک پراپرٹیز دکھائی. برطانیہ کے اندر اگر ایون فیلڈ آپ دیکھ سکتے ہیں تو وائی ناٹ قاضی فیض عیسیٰ پراپرٹیز. تو ان کی لیٹن والی اور پھر اس کے علاوہ 2 اور بھی پراپرٹیز تھی، اور ایک ایجور روڈ کے اوپر حسن نواز کا جو پرانا دفتر ہے، 1 ہائیڈ پارک، جو یہ 190 ملین پاؤنڈز کا سکینڈل جو آپ کے سامنے آیا، اس سے ہارڈلی کوئی 5 منٹ کی واک کے اوپر آئے. یہ جس بلڈنگ کا میں ذکر کر رہا ہوں جہاں پہ قاضی صاحب کی جو ہے وہ جائیداد ہے، ایک گھر ان کا وہاں پر ہے. تو یہ قاضی صاحب کا جو حال ہوا ان کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ آ کر جوائن کر لیں اور اس کرسی پر بیٹھ جائیں. تو پھر سکندر سلطان راجہ کا کیا ہوگا؟ اور 21 تاریخ کو سکندر سلطان راجہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے اوپر کیا فیصلہ کریں گے لگا ہوا ہے. اوبویسلی پوری قوم کو پتہ ہے کہ ان کے اوپر آرٹیکل 6 جو ہے وہ کیوں لگنا چاہیے. میں پھر آپ کو سپریم کورٹ پاکستان سے بھی خبر دے دوں، وہاں پر جسٹس منصور نے اس نظام کو ہلا کر رکھ دیا ہے، اور وہ لوگ جو آئینی بینچز میں بیٹھے ہوئے تھے، ایون کہ یحییٰ افریدی صاحب، ان کے لیے بھی مشکلات بن گئی ہیں.
اور یہ کیس ہے جی کسٹم کے حوالے سے کیس تھا، اور 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ میں کچھ تبدیلیاں کی گئی آخری لمحوں میں۔ یہ میں آپ کو مطیع اللہ جان صاحب نے یہ خبر شیئر کی ہے، وہاں سے میں آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھ رہا ہوں اور پھر اس کے اوپر ہم بات بھی کریں گے کہ آخری لمحوں میں جسٹس عرفان سعادت کی جگہ جسٹس عقیل عباسی کو شامل کیا گیا۔ ایسا جان بوجھ کر اس لیے کیا گیا کہ بینچ ٹوٹ جائے، کیونکہ جسٹس عقیل عباسی بطور سندھ ہائی کورٹ جج اس معاملے کو سن چکے ہیں اور اب اس معاملے پر وہ بطور سپریم کورٹ جج اپیل نہیں سن سکتا۔ ایسا ہی ہوتا ہے نا ہائی کورٹ میں، تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ ٹرائل کورٹ کے اندر اگر کسی نے کیس سنا ہے تو وہ اپیل میں نہیں جائے گا۔ انہوں نے کیا کیا کہ 4 ججز کو اگر پروموشن ایلیویٹ کر دیا جاتا ہے ایز اے ایڈیشنل جج ہائی کورٹ آف پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ، تو وہ اس کیس کو سنیں گے جس میں وہ ٹرائل کورٹ میں نہیں بیٹھے ہوئے تھے۔ تو یہی رول اپلائی ہوتا ہے، کیونکہ عقیل عباسی صاحب نے یہ کسٹم کا ایک معاملہ تھا یہ سنا ہوا ہے، تو جسٹس منصور یہ کہہ رہے تھے کہ جناب اس بات کا کیسے تعین ہوگا کہ یہ آئینی معاملہ ہے اور کیا ہم اسے سن سکتے ہیں، چونکہ انہوں نے پہلے کہا تھا کہ یہ آئینی بینچ کے سامنے جانی چاہیے چیز۔ تو اس کے بعد یہ معاملہ اٹھا ہے، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آئین کو پہلے ڈسکس کر لیتے ہیں کہ کیا یہ اختیار ہے بھی یا نہیں۔ تو اب اس پیرامیٹرز کے اندر اس کیس کو جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے۔ تو اب مطیع اللہ یہ بتاتے ہیں کہ ایسا جان بوجھ کر اس لیے کیا گیا کہ بینچ ٹوٹ جائے، کیونکہ جسٹس عقیل عباسی بطور سندھ ہائی کورٹ جج اس معاملے کو سن چکے اور اب اس معاملے پر بطور سپریم کورٹ جج اپیل نہیں سن سکتا۔ حیرانی اس بات پر ہے کہ کیا جسٹس عقیل عباسی انکار نہیں کر سکتے تھے؟ اگر انہوں نے بھی انکار نہیں کیا تو کیا وہ کل محض بینچ توڑوانے میں سہولت کاری کے لیے عدالت لگائیں گے؟ تو یہ ایک معاملہ جو ہے وہ آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے جو ہے وہ نظر آئے گا۔ جو جسٹس منصور کی جو عدالت ہے انہوں نے ایک انتہائی اہم جورسڈکشن کا معاملہ، اور اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے 3 رکنی بینچ کا تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم کی گئی ہے اس کی قانونی حیثیت کیا ہے۔ تو عین ممکن ہے کہ معاملہ دوبارہ سے بینچ کے پاس جائے، جو کمیٹی تشکیل کمیٹی کے پاس جائے اور کمیٹی ایک نیا بینچ بنا دے، تو پھر اپنی مرضی کے کسی جج کو ڈال دے، اور یہ کام مجھے کم از کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور مطیع اللہ جان نے بالکل صحیح اس کی جو ہے نشاندہی کی ہے۔ ویورز یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، میں کل شام کو ویڈیو نہیں کر سکا، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، کچھ طبیعت کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن انشاءاللہ کچھ دنوں میں یہ معاملات جو ہیں ٹھیک ہو جائیں گے۔ پہلے سے بہتر میں محسوس کر رہا ہوں، اور آپ تمام دوستوں کی بہت ساری دعائیں کمنٹ سیکشن میں پڑھتا رہتا ہوں، تو اس کے لیے بہت ہی میں مشکور ہوں آپ کا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر، اور اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔